جی अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। पाकिस्तान में बम धमाके दोबारा से शुरू। बन्नों में धमाका। बहुत ही अफसोसनाक, बहुत ही अफसोसनाक, बहुत ही अफसोसनाक। नहायत ही अफसोस का मुकाम है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी की लहर उस वक्त शुरू हुई है जबकि पाकिस्तान की अवाम की इमरान खान की ग्रिप जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पे मजबूत होती जा रही है। इस मौके पे ये दहशत गर्दी होना इस बात को तक़वियत देता है कि जो कि कहा जाता है कि इसके पीछे वर्दी है। यानी जब भी उनको अपनी इक़्तिदार को तूल देना है, अपने आप को बढ़ाना है, चाहे वो मुशर्रफ था, चाहे वो ज़िया-उल हक था, उसने इक़्तिदार में बैठना था, अफ़गान जंग शुरू हो गई थी। मुशर्रफ आया तो ये फिर अफ़गानिस्तान जंग शुरू हो गई थी। अब ये आसम साहब हैं, इन्होंने आगे अपनी हुकूमत बढ़ानी है, आगे लेके चलना है, तो इन्होंने ये बम धमाके अपने बंदे मरवा दिए, अपनी चौकियों पे हमले करवा देने। बच्चों की लाशों की तस्वीर, बच्चों की 5-6 बच्चों की तस्वीर, बड़ी हार्ट ब्रेकिंग, बहुत सख्त अफसोस का मुकाम है, दुख का मुकाम है। लेकिन ये हो रहा है, ये हो रहा है पाकिस्तान में, और इसको रोकने वाला कोई नहीं है। सियासत का अब सहारा लिया है। देखने तो वाली चीफ बात यह ऑपरेशन है, के बाद ये एक जून डॉक्यूमेंट्री है जो 2022 में सॉरी जब प्ले हो गई, अफगानिस्तान वफद ये भेजा गया तभी मुराद सईद ने मुराद कौम सईद को के बारे में, दहशतगर्दी और जो इन्होंने ये एक डॉक्यूमेंट्री में प्ले कुछ और करना चाह रहा हूँ, ये वीडियो प्ले, और ये इसका भी मैं जिक्र करता जाता हूँ। मुराद सईद के ने जो अच्छा मुराद सईद ने ये जो बातें की उसके ऊपर ये छोटी सी डॉक्यूमेंट्री है जो आपको अवेलेबल होगी। इसको अजहर मशवानी ने भी ट्वीट किया, आपको अवेलेबल हो जाएगी ऑनलाइन अगर आप इसको देखना चाहें तो। इसकी बड़ी डिटेल बताया गया इसमें कि वो कैसे चीज़ें हुई हैं, किस तरह मुराद सईद बताता रहा। मुराद सईद के बारे में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। मुझे एक चीज़ मुराद सईद के बारे में पता चली कि मुराद सईद की जान को खतरा क्यों है। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, समझने वाली चीज़। उसकी जान को खतरा क्यों है? वो क्या कहता है? वो कहता ये है कि हमें लाशें नहीं चाहिए। वो कहता ये है कि दहशतगर्दी क्यों होती है? वो सवाल उठाता है, कौन कराता है, क्यों होती है? और उसके दुश्मन कौन बन जाते हैं? ज़ाहिर है उसको बनना चाहिए जो दहशतगर्दी करा रहा है, या उस बंदे को बनना चाहिए जिसको प्रमोट करता है। ऐसे बंदे को उसका दुश्मन बनना चाहिए जो कि करा रहा है और वो चाहता है कि ना करवाए। ये नॉर्मल सी बात है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे फुटबॉल मैच ना हो एक एक ग्राउंड में फॉर एग्जांपल, दूसरा बंदा चाहता है कि फुटबॉल मैच में ग्राउंड हो, तो हमारा उसके मुकाबला होगा ना, और तो किसी नहीं होगा। जो ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि ना हो, वो मेरे साथ होंगे। इसी तरह जिस तरह मैं ये मिसाल इसलिए दे रहा हूँ जरा सिंपल करने के लिए, जस्ट वांट टू सिंपलीफाई फॉर यू, ताकि किसी को बहुत बुरा ना लगे, ताकि किसी को फील ना ज्यादा हो ये मेरी बात को कि पता नहीं मैं कोई दुश्मन हो गया किसी या कोई ऐसी बात करूं। लेकिन कॉमन सेंस की बात है, जो लोग चाहते हैं कि मुल्क में अमन रहे, उन लोगों को मरवाना, उनका दुश्मन बन जाना, उनका छुप छुप के फिरना, ये मेरे तो ज़हन से बाहर है। उस सूरत में, खास तौर पर उस वक्त जब आसम मुनीर चाहता है कि मुल्क की बेहतरी हो, हमारी इस्टेब्लिशमेंट चाहता है कि मुल्क में अमन सुकून हो, हमारा मुल्क तरक्की करे, यहाँ पे एक इन्वेस्टमेंट आए, यहाँ का माहौल अच्छा है, ऐसी सूरत में उसको मरवाना, उस शख्स को इस्टेब्लिशमेंट दुश्मन हो जाए, आईएसए उसके दुश्मन हो जाए, जो ये चाहता है मुल्क में धमाके ना हो। इस्टेब्लिशमेंट ये चाहते मुल्क में धमाके ना, ये तो हमें तो ये कहा जाता है ना कि वो ये चाहते हैं कि मुल्क में धमाके ना हो। आईएसआई हमें हमें हमारी फौजी सरबराहान बताते हैं, आईसीएफसी के पता नहीं क्या इस तरह का नज़ारा भी को बनाया हुआ है कि जो इन्वेस्टमेंट लेके आएगा। तो ये जो अब धमाके शुरू हैं, ये बड़ी खतरनाक सूरत हाल इख्तियार करते जा रहे हैं, और ये इसी तरफ इंडिकेशन करते हैं। जब इमरान सईद आपको इतने अरसे का बता रहा था, तो आपको कह रहा था कि ये इसको रोकें, इसको रोकें, ये होने जा रहा है, ये होने जा रहा है, आपको समझ नहीं लग रही थी। आप तो बहुत बड़ी इंटेलिजेंस है, आप तो बहुत बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी हैं, आप तो बहुत बड़ा अदारा हैं, आप तो अल्लाह के शायद बहुत करीब हैं, अगर बराबर नहीं है तो काफी काफी बहुत करीब हैं। आपके पास तो गैब का इल्म है, आपकी एजेंसी तो हर जगह पहुंच जाती है, आपको तो पता है किसके किसके घर में क्या है, आपको तो कैमरे आपके पास इतने हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਬੰਦੇ नहीं पड़े जाते, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ सारा कुछ पीटीआई ਦੇ ਉੱਤੇ आगे पैना, आपसे बंदे नहीं पकड़े जाते। सारी ये किस तरह मुमकिन है? जिन लोगों से मुराद से इसको खतरा है, वही लोग इस हमले में इन्वॉल्व हैं। बिल्कुल उसी तरह जिन लोगों ने 9 मई की वीडियो चोरी की, वही इस लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। 9 मई में इमरान खान साहब ने कहा जिन्होंने चोरी की वही इन्वॉल्व है 9 मई में। इसी तरह जो इमरान खान की जो मुराद सईद के दुश्मन है वही इन्वॉल्व है इसके अंदर। उधर से अब बलोचिस्तान में क्या ये तो यहाँ की सूरत हाल है, बड़ी अफसोसनाक, दर्दनाक। दूसरी तरफ क्या सूरत हाल है? दूसरी तरफ बलोचिस्तान में ये सूरत हाल है कि
مارنگ بلوچ نے احتجاج کا اعلان کر دیا کیونکہ آپ لوگوں نے وہاں سے خواتین گرفتار کی ہیں. بڑی عجیب و غریب خبر ہے. یعنی وہاں سے وہ زنانیاں چکنے شروع کی ہیں. خیر پنجاب میں تو پہلے بھی ہو رہی ہیں. کوئی عجیب و غریب میں بھی کہہ دیتا معذرت چاہنا عجیب و غریب خبر تو نہیں ہے تو اچھی خبر. یہ ایک نارمل خبر ہے پاکستان میں جو بن چکی ہوئی ہے. تو یہ جو صورتحال ہے اس کو پاکستان کے عوام کو سمجھنا ہے, پاکستان کی عوام کو, لوگوں کو سمجھنا ہے کہ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کے لیے پورے ملک کو باہر نکلنا ہے. یہ جو بنوں میں دم دھماکے ہوئے ان کے اوپر احتجاج کے لیے پورے ملک کو باہر نکلنا ہے. اس بات کو کہ بغیر آپ کے سکون ملک میں امن نہیں آئے گا, آپ کے ملک میں دہشت گردی ختم نہیں ہوگی, آپ کی مہنگائی ختم نہیں ہوگی جب تک آپ لوگ باہر نہیں نکلیں گے, جب تک آپ لوگ اس کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے. جس طرح سوات میں اور باجوڑ میں بہت ساری جگہوں پہ جس طرح لوگ سفید جھنڈے لے کے نکلیں, اس طرح پنجاب کے لوگوں کو سڑکوں پہ جھنڈے لے کے نکلنا ہے کہ ہمارے ملک میں امن چاہیے, ہمیں خدا کا واسطہ ہم معاف کر دو, جرنیلوں بس کر دو تسی. اپنی حکومت کو اقتدار کو بڑھانے کے لیے, لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے ایک نئی جنگیں شروع کر دیں. کبھی افغانستان میں جا کے لڑ پئیے, کبھی ادھر چلے جائیں. اس طرح آسم منیر اپنے اقتدار کو نہیں بڑھا سکتا, نہ اپنی زندگی کی کو لمبا کر سکتا ہے. جو ٹائم اس کا آیا اس نے آنا ہی آنا ہے. جو تباہی اور ذلت و رسوائی اس کو مل رہی ہے وہ ان بم دھماکوں سے دور نہیں ہوگی, ان چیزوں سے اس کی چیزیں دور نہیں ہوں گی. لیکن آسم منیر کے اوپر ہاتھ جو ہے وہ ٹائٹ ہوتے جا رہے ہیں. آسم منیر کے اوپر دنیا جہان کے ہر طرف سے ہاتھ ٹائٹ ہوتے جا رہے ہیں. امریکہ میں بھی اس چیز کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ جرنیلوں کا جو ہے وہ ان کو بند کیا جائے, اور اسی طرح کی بات جو ہے وہ انگلینڈ میں بھی ہو رہی ہے. ابھی جو ایک اور خبر جو لیٹسٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ عالمی عدالت میں اس کے اوپر آسم منیر کے بارے میں جو ہے وہ پیش کردگی درخواست جب وہ تیار ہو وہ ڈرافٹ کر لی گئی ہے, وہ ڈرافٹ ہو چکی ہوئی ہے. اس میں آسم منیر کے اوپر بڑے سنگین الزامات ہیں. ہی از بینگ کالڈ ایز بوچر آف اسلام آباد. بہت سنگین الزامات ہیں چیف آف آرمی اسٹاف کے اوپر, اور اس بات کو پوری اوورسیز پاکستانی ہائی لائٹ کر رہے ہیں, بار بار کر رہے ہیں, اور یہ چلتا رہے گا سلسلہ. یہ آسم منیر اپنے دماغ سے نکال لیں. انہوں نے ابھی لانچ کیا وہ شیر مروت کو لانچ کیا, جو کہہ رہا ہے کہ میں 10,000 بندے جو ہے میں نے وہ سوشل میڈیا پہ لگا رہا ہوں اپنی عزت بچانے کے لیے. اس قسم کی شوشیں چھوڑنے سے, یا آپ کو بم دھماکے کرانے سے, یا پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کرنے سے, مارنے سے یہ معاملات حل نہیں ہونے. اس کا صرف ایک ہی حل ہے. 1000 دفعہ کہا, 1000 بندے نے کہا, ایک ہی فکرہ 10,000 بندے نے آپ کو 10,000 دفعہ کہا ہے. بڑے بڑے نے بھی کیا, میرے کے چھوٹے چھوٹے نے بھی کیا. وہ ہے رول آف لا. رول آف لا کے بغیر نہیں چلے گا یہ کام. انصاف کے بغیر یہ کام نہیں چلے گا. قرآن پاک پڑھ کے جھوٹ بولنے سے یہ کام نہیں چلے گا. قرآن پاک کا نام لے کے اپنے مطلب کی آیات نکال کے ایک کا پاؤں ادھر سے کاٹ دو, ایک کا پاؤں ہاتھ ادھر سے کاٹ دو, اس سے یہ کام نہیں چلے گا. اس سے آپ کی مینٹلٹی ظاہر ہوتی ہے, اس سے آپ کی جو خباثت ہے وہ ظاہر ہوتی ہے جو آپ کے اندر بیٹھی ہوئی. آسم صاحب, اس کے بغیر سر کام نہیں چلے گا. آپ کو چیزیں کچھ اور کرنا پڑیں گی. آپ کو رحمان الرحیم کی طرف جانا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو رحمان الرحیم اور افو درگزر کا جو چیزیں آپ کو بتائیں گے اس کے اوپر بھی آپ کو عمل کرنا پڑے گا. آپ کو اسلام کی جو آپ نے اچھا بہت حافظ جو ہے نا, حافظ زیادہ تر جو میں نے دیکھا وہ کروبل قسم کی, بے شمار قسم کے لوگ ہوتے ہیں. بدبخت ہیں وہ شخص جن کو اللہ پاک نے قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق دی, ان کو عقل نہیں آئی. ان کو نہیں پتہ لگا کہ جھوٹے کو کے ساتھ کھڑے ہونا جو ہے وہ ظلم ہے, وہ زیادتی ہے, وہ کھڑے ہیں. بہرحال جب بات جو ہے وہ لمبی ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ آسم منیر کے اوپر جو مرضی کر لیں, چاہے وہ بم دھماکے ہو جائیں, چاہے وہ عمران خان کو اندر کر کے رکھا جائے, یا عمران خان کے بارے میں غلط افواہیں پھیلائی جائیں کہ بیمار ہو گیا ہے. اچھا ایک ٹویٹ تھی, میں آخر میں ایک بڑی صدیق جان نے ایک ٹویٹ کی ہے اور وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وہ ٹویٹ میں انہوں نے صدیق جان کہہ رہا ہے کہ جب انہوں نے غلط خبریں پھیلائی تھی, اسٹیبلشمنٹ نے غلط خبریں پھیلائی تھی, تو عمران خان کوئی مطلب توہین مذہب ہو گیا, تو اس کے بعد عمران خان کے اوپر قاتل میں حملہ ہوا تھا. اور اب عمران خان کی جو بیماری کی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں, اس کا مطلب یہ سم تھنگ از رانگ. عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے. عمران خان کی زندگی کو ان سے ہر وقت ہی خطرہ ہے. ان کو ہر وقت خطرہ ہے. ان کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی برداشت سے باہر ہے کہ عمران خان ابھی ہمارے ارد گرد گھوم رہا ہے. لیکن وہ رب کی ذات ہے, وہ اللہ پاک ہے, وہ جس کو چاہے زندگی دے, جس کو چاہے موت دے. لیکن یہ سمجھ لینا کہ اگر عمران خان کو ختم کر کے یہ زندہ رہیں گے تو یہ ہوگا نہیں, اور ایک بم دھماکے کر کے آپ قائم رہیں تو یہ ہوگا نہیں. یہ نظام ختم ہونے والا. پاکستانی قوم اس بات پہ یقین رکھے کہ یہ جو سسٹم ہے, یہ جو نظام انہوں نے قائم کیا ہوا ہے, یہ اب ختم ہونے والا ہے. اور ختم ہونے سے پہلے میں بار بار یہ بات کروں, مجھے کوئی شک نہیں کہ ختم ہونے والا ہے. ایک چیز ذہن میں رکھیں,
مولانا اسرار غالباً انہوں نے بھی یہ بات کی ہے، میرے ذہن میں نام نہیں آ رہا. بہرحال ایک مولانا نے یہ بات کی، بڑی مشہور یہ بات ہے کہ مایوسی شیطانیت ہے، مایوسی شیطانیت ہے، مایوسی شیطانیت ہے. امید پہ قائم رہیں، انشاءاللہ تعالی یہ نظام ختم ہونے والا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.